جمعیت علماء اسلام کے صوبائی جنرل سیکرٹری علامہ راشد مومن سومرو صاحب کے حکم پر جمعیت علماء اسلام تعلقہ کھپرو کے صدر مفتی سعید احمد بھٹی کی قیادت میں ضلعی جنرل سیکرٹری قاری نظر مومن خاصکیلی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری ضلع سانگھڑ شعیب حسین عباسی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری تعلقہ شہداد پور ابو بکر حسن عباسی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کھائی کے گاؤں مہک واٹر پہنچ کر سوشل میڈیا پر صاف پینے کا پانی مانگنے والی ویڈیو وائرل ہونے کے بعد چھوٹے بچے احمد مری کو علامہ راشد مومن سومرو صاحب کی جانب سے 3 منرل واٹر کی بوتلیں، راشن کی 2 بیگ، مچھر دانی اور بہت سا کھانے کا سامان دیا، اور بچے احمد مری اور اس کے والد رب نواز مری کو جمعیت علماء اسلام کی جانب سے ہر ممکن مدد کا یقین دلایا۔ For more videos, audios and print material, visit our YouTube channel and click the bell icon. So visit now our channel Urdu Sindhi Tv.